Sunyi chu yel nyu ham temis te tukna bhoosh te lagna, temis tukna kamiz te lagna. Temis chay loish pata no sa khabar kus mujo. Sar sar kar no ham sunyi chu. یو اسے شنگتن رغتن ساڑھے ترے بجے دروازہ دوبک دروازہ ترو اس پھراو ہو دروازہ بہو اسس یک دم تو تروم دروازہ یل می ترو لائٹ دوبک لائٹ کر سا بند سو بیچ اور کوڑ کرو دس اندین گان تھے ہسیت کھڑ کھڑا می گئی زنگ زبیت می چھن پت پتا کین بس تول ہم تو نیو ہم تو پک مائن تا والے بات کر دس اس پر رات اس آنگن نہ سن اس کال سمنگا جا تائم لائک کی وکی کس دمس نہ نو وقت We'll give you later on, sir. Abhi, I don't have that figure. اگر یہ میرڈ تو ان میرڈ کیوں لکھا ہے اس بات کا جواب دیجیے ہمیں پلیز بولتے ہیں یہ جوان لڑکے ہیں گنڈا گردی کرتے ہیں یہی لگاتے ہیں پھر الزام لگاتے ہیں انہیں لڑکوں پر نہ کچھ بولتے ہیں کہاں ہے نہ کچھ اب ہم سینٹرل جیل سری نگر میں گئے ہم نے وہاں لسٹ لکھا دیکھا ادھر دیوار پہ لگا کہ اس کو لکھا ہے سینٹرل جیل لکھنؤ مگر خود اپنی زبان سے نہیں بولا انہوں نے وہ لکھنؤ میں ہے